آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 261 سے 266 میں ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس کی مثال کس دانے جیسی ہے؟ آپشنز ہیں، اے 7 بالیاں نکلیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں، بی احد پہاڑ کے جیسی، سی پوری کھیتی کے جیسی، ڈی کھیتی کے ایک بالی جیسی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جب بادشاہ نمرود نے ابراہیم علیہ السلام سے اللہ کے بارے میں حجت کی تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، مثالوں کے ذریعے سمجھایا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔